السلام علیکم سر، یہ کے ایم سی کی طرف سے 3 دن کا فلاور شو منایا جا رہا ہے، اس میں پارٹیسپیٹ کر رہی ہے سلامی میں، سلامی لوگوں کو گرین پاکستان کے لیے مفت پودے فراہم کر رہا ہے، آپ لوگوں سے گزارش ہوئی اس میں شرکت کریں اور اس میں تاکہ درختوں کو زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں، اس میں ہم لوگ جو پودے اس میں دے رہے ہیں اس میں جامن ہے اور بادام ہے اور اس میں 3-4 درختوں کے پودے شام ہم بانٹ رہے ہیں، مفت فراہم کر رہے ہیں، تو اس میں عوام سے گزارش ہے کہ ہمیں اپنے لے جائیں اور پودے مفت پہ پودے فراہم کر رہے ہیں تاکہ اس میں گرین پاکستان ہو جائے، یہ ہماری کوشش ہے اور ان شاء اللہ ہر پروگرام میں ہم لوگ یہ اس طرح کے پودے ہم سپلائی کریں گے عوام کو تاکہ گرین پاکستان ہو جائے. تھینک یو. بس یہ اللہ آپ کو خوش ہے کہ یہ رہے گا ہمارا گھر پہ لگے گا تو گھر کے پاس ہرا بھرا رہے گا تو ہم لوگ آپ کو یاد کرتے رہیں گے. اللہ آپ لوگ کو اور ترقی دے اور اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے، اسی طرح سدا بہار رہے. اللہ رحم اور کرم کرتے رہے ہمارا پر، اسی طرح.